नाज़रीन, आप देख रहे हैं रेड लाइन इस्लामाबाद स्टूडियो से इलेक्शन स्पेशल। इंतखाबात का माहौल आहिस्ता आहिस्ता बनना शुरू हो गया है। कागजात नामजदगी बड़ी क़यादतों ने और इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स ने जमा करवाने शुरू कर दिए हैं। इमरान खान के लिए बहरहाल आज का दिन एक धचके से कम नहीं है। उनकी ये इस्तदा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर के तोशाखाना की केस की समाअत और इसकी सज़ा जो है मुअत्तल की जाए, आज रिजेक्ट हो गई। तो अब जब हम प्रोग्राम कर रहे हैं तो उस वक्त तक इमरान खान डिसक्वालीफाइड हैं फ्रॉम कंटेस्टिंग इलेक्शंस। बहरहाल माहौल तो बन रहा है, हल्के भी मुतय्यन हो गए हैं। अमूमी तौर पर नवाज शरीफ ने कहाँ से इंतखाब लड़ना है, बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहाँ से इंतखाब लड़ना है, मौलाना फजल रहमान ने कहाँ से इंतखाब लड़ना है, मरियम नवाज़ कहाँ पर होंगी, इस्तेहकाम पार्टी की क़यादत कहाँ पर होगी। तो कागजात नामजदगी के हवाले से आपको एक प्रोसेस शुरू होता हुआ नज़र आता है। हमारे पास स्टूडियोज़ में सेनेटर परवेश खान साहब मौजूद हैं पीपल्स पार्टी की तरफ से, हाफिज़ हमदुल्ला साहब जमीयत उलमा इस्लाम की तरफ से, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब सीनियर सियासतदान जो अभी अभी ताज़ा अपने कागजात नामजदगी 2 इस्लामाबाद की सीटों से जमा करवा के हैं, उनका भी शुक्रिया। इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब हमें ज्वाइन करें स्काइप पर, उनका भी शुक्रिया। तो ज़रा हाफिज़ साहब, चूँकि आपने अभी हम आपसे बात कर रहे थे, वाक़तन माहौल गर्म हो रहा है या हम प्रोग्राम के लिए गर्मी ज़्यादा कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी तक तो मेरे ख़्याल में इलेक्शन का माहौल नहीं है। अभी भी नहीं है? गर्म नहीं है। आपने गर्म की बात की, गर्म हो रहा है, अभी तक तो गर्म नहीं है। तो लिहाजा आप गरमाने की कोशिश करते हैं, आप मतलब मीडिया, लेकिन ग्राउंड पर अगर आप देखें वो गर्मी नहीं है इलेक्शन में जो होनी चाहिए। क्यों नहीं है ये तो सियासी पार्टियां बता सकते हैं कि इलेक्शन का माहौल क्यों गर्म नहीं है। देखिए, बात यह है कि हर पार्टी अगर आप पूछिए एक दो के अलावा अपनी जगह पर उनकी तहफ़्फ़ुज़ात है, उनकी ख़दशात है। मसलन अगर आप मुझसे पूछिए, मैं कहता हूँ कि ठीक है इलेक्शन 8 फरवरी को है, लेकिन मेरे लिए मसाइल है, मेरे लिए मुश्किलात है। मसलन सिक्योरिटी का मसला है, सिक्योरिटी ख़तरात है मेरे लिए, और ये हुकूमत ने भी कहा है, वो भी कह चुकी है कि सिक्योरिटी ख़तरात वाकई है। तो फिर मैं कंपेन कैसे करूँगा? लेकिन अमल में शिरकत तो कर रहे हैं ना आप, अमल में शिरकत तो कर रहे हैं ना आप? नहीं, वो तो कर रहे हैं, वो तो बिल्कुल कर रहे हैं, तो क्यों ना करे वो? नहीं, बिल्कुल करें, हम तो यही तो कह रहे हैं। तो और किस तरह हम गर्मी पैदा अमल तो ये है ना, अभी नॉमिनेशन फार्म जमा होंगे, उसके बाद फिर आपको पता है आहिस्ता आहिस्ता शुरू हो जाएगी। लेकिन वो माहौल नहीं है जो होना चाहिए। यानी फ़र्ज करे, अभी तक पार्टियों ने कैंडिडेट का फैसला भी नहीं किया कि हमारे उम्मीदवार प्लान हल्के पर कौन होना चाहिए। अभी तक ये फैसला नहीं हुआ। कल का जो दिन है वो लास्ट दिन है नॉमिनेशन फार्म जमा करने का। इसीलिए तमाम पार्टियों ने मुतालबा किया है कि 2-3 दिन और दिए जाए नॉमिनेशन फार्म के लिए। इसका मतलब ये है कि फैसलों में तूल है, ठीक, फैसलों में वो जान नहीं है, वो तेज़ी नहीं है मसलन जो कि होना चाहिए। सही। तो इसलिए मैं कहता हूँ माहौल अभी तक गर्म नहीं है। हम बनाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर शेड्यूल हमने थोड़ी दिया है, वो तो इलेक्शन कमीशन की तरफ से जारी हुआ, उसके मुताबिक ही चलना है। तो खुर्रम दस्तगीर साहब हमारे पास अवेलेबल हैं या उनके स्काइप के इशू आ रहे हैं? ओके, इशू आ रहे हैं। तो आप तो कागजात नामजदगी जमा करा के अब तो कैंपेन का बाकायदा आपने अपना तो माहौल बना लिया होगा कि नहीं? तलत भाई, मैं अपना माहौल तो ज़रूर एक थोड़ा बहुत मोमेंटम क्रिएट कर लिया। मैं तो पिछले 1 महीने से कैंपेन शुरू की हुई है। लेकिन ये बात हाफिज़ साहब की दुरुस्त है कि जनरली अब इर्द गिर्द के सारे हल्के उठाकर अगर देखें, पूरा इस्लामाबाद देखें, पिंडी शहर देखें, तो आपको अभी कैंडिडेट्स उस तरह बाहर निकले नहीं हैं। ठीक। और फिर अवाम के अंदर भी मेरे ख्याल से जो पिछले कुछ अरसा गुजरा है, जो 16 महीने की हुकूमत का भी उसके अंदर एक बहुत बड़ा किरदार है कि लोग महंगाई से और अपने इशू से इतने तंग आए हुए हैं कि वो एक सवाल उनके जहन के अंदर ज़रूर पैदा हो रहा है कि ये जो पॉलिटिकल प्रोसेस है, क्या ये वाकई हमारे मसाइल हल करने के लिए? ये सवाल लोगों के जहन में मौजूद है। और फिर उसके अलावा अब ज़ाहिरी बात है, मैं तो क्योंकि इंडिपेंडेंटली इलेक्शन कंटेस्ट कर रहा हूं, तो जो गैप्स मैं देख रहा हूं पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर, उनकी कैंपेन के अंदर, वो बड़े गौर तलब हैं। फॉर एग्जांपल कि इलेक्शन का शेड्यूल आ गया है, नॉमिनेशन पेपर्स जमा हो रहे हैं, लेकिन मंशूर किसी जमात का तैयार नहीं है। जमातें अभी भी अपना मंशूर तैयार कर रही हैं। और इन हालात में कि जहां पर ये रोज़े रोशन की तरह हमारे सामने है ये हकीकत कि पाकिस्तान को 3 बहुत बड़े क्राइसिस का सामना है। पॉलिटिकल क्राइसिस का सामना है, इकोनॉमिक क्राइसिस का सामना है और सिक्योरिटी क्राइसिस का सामना है। तो अपने पत्ते तो आवाम के सामने लेके आए ना कि मंशूर की जरूरत है। तो इन हालात में जहां पर इतनी सीरियस, आपके हल्कों में तो नून ने, आप बता रहे थे कैंडिडेट भी फाइनलाइज नहीं किए। जी, नून ने अभी वो कर रहे हैं, मेरे ख्याल से 1-2 दिन में फाइनलाइज करेंगे। लेकिन साथ ही साथ जो हाफिज साहब जो बात कर रहे थे,
حافظ صاحب کے اوپر خود ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی کے دوران ہی خودکش حملہ ہوا. سرفراز بگٹی صاحب ہمارے دوست ہیں, انٹیریئر منسٹر ہیں, آن ریکارڈ ہیں کہ سب سے زیادہ خطرہ جو ان الیکشنز میں ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو ہے. تو جو الیکشن کی جو انوائرمنٹ ہے اس کے اندر یہ ابھی سوالات ہیں, لیکن ہم امید کرتے ہیں کہ الیکشنز 8 فروری کو ہی ہوں, 8 فروری کو ہونے چاہیے. سپریم کورٹ نظر آتی ہے کہ اس معاملے میں بڑی ایک سٹرونگ پوزیشن لے کر کھڑی ہے. اور لیکن وہ جو جوش و خروش, وہ جو جذبہ, وہ جو وی کین اونلی ہوپ کہ ود ٹائم ابھی امید زیادہ ہے اور جذبہ کم ہے. ذرا خرم صاحب, آپ کی پارٹی تو روزانہ مختلف قسم کی میٹنگز کر رہی ہے, اقلیتی نمائندگان کی نامینیشنز بھی آپ فائنلائز کر رہے ہیں, ریزرو سیٹس کے اوپر بھی کام کر رہے ہیں, روزانہ بتایا جاتا ہے کہ تمام قیادت اکٹھی بیٹھی ہوئی ہے. آپ تو اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں, آپ کے خیال میں تو بس ماحول ٹھیک ہے آپ کے لیے؟ جی نہیں, الیکشن تو ہمیشہ ایک مشکل اور چیلنجنگ مرحلہ ہوتا ہے. اس کے لیے تیاری بڑی ارکریزی سے کر رہے ہیں, اور اسی لیے آپ نوٹ کریں گے کہ آج 13واں دن تھا. میاں نواز شریف ہر کینڈیڈیٹ کو انڈیویجولی سن رہے ہیں, ان کی بات سن رہے ہیں. پورے ملک سے لوگ آئے ہوئے ہیں, مرد و خواتین, جنہوں نے آگے سندھ سے, کے پی سے, بلوچستان سے آگے اپنی بات کی ہے. تو جیسے ہی یہ کل کاغذات نامزدگی داخل کرانے کا عمل مکمل ہوگا تو اس کے فوراً بعد کیمپین شروع ہو جائے گی. لیکن دراصل جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں, ایشو یہ ہے کہ ہم ایک خاص طور پہ جو ایک پورا 16 مہینے کا ہیجان انگیز پیریڈ تھا, جس کا فائنل نتیجہ 9 مئی کی صورت میں آیا, تو پاکستان کے عوام میں ہم ایک پالیٹکس فٹیگ دیکھ رہے ہیں. اور وہ اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ تمام جماعتیں جو ہیں ان کو اسی بنیاد پر اب ٹیسٹ کرنا ہوگا کہ کون کے مسائل کا بہتر حل کر سکتا. اور یہی اسی وجہ سے وہ ایک روایتی ڈھول ڈھمکا اور کوشش ہوتی تھی کہ جی کھیلے کا سماؤ, تو اس دفعہ ایک سنجیدہ الیکشن ہوگا ہر لحاظ سے. جی, سنجیدہ ہو, رنجیدہ نہ ہو, ہم کہہ رہے ہیں. اور اس کے اندر بعد میں ابدیدہ آپ نہیں ہو کہ آپ نے انتخابات کی سرگرمی میں حصہ کیوں لیا. ویسے ہی جیسے ہم آپ کو کہتے تھے کہ پی ڈی ایم کی حکومت نہ بنائیں, آپ نے کہا نہیں جی ہم نے ہر حال میں بنانی ہے. اس کے بعد آپ پھر ہر جگہ پر, ہر پتھر کے سامنے آپ نے کمپلین کی جی ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے. لیکن واپس آتے ہیں, آپ نے لفظ بڑا جی, سارے چیلنج مشق نہیں ہیں. پاکستان کی حاکمیت کا چیلنج, پاکستان کو آئین کے مطابق چلانے کا چیلنج, یہ سب چیزیں ہمارے سامنے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے. ذرا آپ نے ایک لفظ استعمال کیا, فٹیگ ہے پالیٹکس سے. یہ ذرا پلوش صاحبہ, یہ تو بہت ہی اسٹریٹجک قسم کا لفظ ہے, اس کے کئی مطالب نکالے جا سکتے ہیں. اور ہمارے یہاں پر جو ماورائے آئین قوتیں ہیں جن کو ہم کہتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ ہے, سیاسی کردار فوج کا جو ہے, وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ لوگ تھک چکے ہیں سیاست سے. دیکھیے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس بات پہ ہم سارے جو ہیں وہ کنونسڈ ہیں, اور ہم لوگوں کو اس سے مورد الزام بھی نہیں ٹھہرا سکتے. تھک چکے ہیں, ان کو تھکا دیا گیا. دونوں مختلف ہو سکتے ہیں. دیکھیے تھک بھی چکے ہیں اور تھکایا بھی ہے جنہوں نے تھکایا ہے. بہرحال بات یہ ہے کہ اب دیکھیے نا, اس الیکشن کا جو ماحول ہے وہ فی الحال, جیسے ابھی ہم آپ سے بات کر رہے تھے, جس طریقے سے روایتی الیکشن پاکستان میں ہوتا ہے, کیا ابھی آپ کو کہیں نظر آ رہا ہے؟ مطلب آپ ادھر ہی دیکھ لیجئے شہر اقتدار میں کوئی بینرز پوسٹرز اس طریقے سے لگتے تھے, جو کارنر میٹنگز ہوتی تھیں, جو جلسے جلوس, میں تو ابھی نہیں دیکھ رہی کہیں. ابھی تو لوگ بھاگ رہے ہیں. آپ نے مصطفیٰ صاحب کے بینرز نہیں دیکھے؟ میں دیکھے, ان کے بینرز دیکھے ہیں. یہ تو بڑی مستعدی کے ساتھ ہم آپ کو خبر بھی بتا سکتے ہیں. میں ایک عمومی طور پہ بات کر رہی ہوں کہ پاکستان میں اس وقت تک ایز وی اسپیک میرے خیال میں صرف ہماری ہی پارٹی ہے جنہوں نے جلسے جلوس پہلے سے شروع کیے. ورنہ آپ دیکھ لیجئے کہ کون ہے جو باہر. اب اس کی کیا ریزنز ہیں؟ دیکھیے اس میں بہت سی, ایک تو ابہامات بہت تھے, وہ ابہامات چلیں اب بہت حد تک نظر آتا ہے کہ دور ہو گئے. لیکن سب سے بڑا سوال یہ نہیں کہ الیکشن ہو جائے, 8 فروری کو ہی الیکشن ہو جائے انشاءاللہ ہو جائے گا. سوال یہ ہے کہ الیکشن کیسا ہوگا.
نہیں کیسا ہو جائے جیسا آپ کریں گے ویسا ہوگا. نہیں ہم کیسے کریں گے, ہمارے ہاتھ میں کیا ہے الیکشن کو, ہم کمال بات ہے, آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے. نہیں ہمارے ہاتھ میں کیا ہے, الیکشن کیسا ہوگا, الیکشن کے نتیجے میں کیا سب کو, جس کو ہم لیول پلینگ فیلڈ کہتے ہیں, کیا تمام جماعتوں کو, لیول پلینگ فیلڈ, ذرا اس کا یہ ذرا آپ ہمیں سمجھا دیں, آپ بتا دیں وہ نظر کچھ آئے پہلے کہ کسی کی تاج پوشی ہونے والی ہے تو پھر سب کو یکساں مواقع تو نظر نہیں آتے نا. اگر وہ کہتے ہیں کہ وہ پرائم منسٹر کے کینڈیڈیٹ ہیں تو آپ کی نہیں اچھی بات ہے, بلاول بھٹو صاحب بھی کہتے تھے کہ میں بھی پرائم منسٹر ہوں. جی ایسے ہی ہے, سب جماعتیں اپنے کہتے ہیں کہ اگر ہم جیت گئے تو ظاہر ہے ہمارے یہ شخصیت ہماری پرائم منسٹر کی, ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں. میاں صاحب ہوں, آپ سرفراز بھٹو صاحب کے آنے کی وجہ سے کوئی زیادہ خوش نہیں لگ رہی, اور بندے بھیجیں آپ کی طرف. دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آج تو کیپٹن صفدر صاحب نے فرما دیا ہے کہ ان کی بیگم صاحبہ, ان کی وائس پریزیڈنٹ مسلم لیگ نون کی مریم صاحبہ, وہ پنجاب کی چیف منسٹر بنیں گی انشاءاللہ. میاں صاحب خواہشات پر کوئی ٹیکس تھوڑی ہے بنیں گے. دیکھیے خواہشات تو میں اور آپ بھی کر سکتے ہیں, کون لا کے ہمیں جو ہے اس قسم کا پروٹوکول دیتا ہے اور سر پہ تاج ڈھال دیا جاتا ہے ہمیں کچھ بتا رہی ہیں. کیا یہ طے شدہ ہے پہلے سے کہ کیا ہونا ہے, یا یہ خواہشات کا انبار ہے جن کو پریشان کیا ہوا؟ دیکھیں ہم جو بات کرتے ہیں نا, یہ ہم صورتحال کو دیکھ کر بات کرتے ہیں, گراؤنڈ کو دیکھ کر. یہ بات تو طے میرے خیال میں ہم سب کے درمیان کچھ نہ کچھ یا زیادہ سے زیادہ کہ اس ملک میں 76 سال میں کبھی بھی صاف اور شفاف الیکشن نہیں ہوئے, اور آنے والے وقت میں خواہ یہ مستقبل قریب کی الیکشن ہو 8 فروری کا یا اس کے بعد, مجھے نظر 5 سال کے بعد یا 2 سال کے بعد, ابھی یہ بھی 5 سال کے بعد بھی, اگلے بھی, کبھی بھی مجھے پاکستان میں صاف شفاف الیکشن نظر نہیں آ رہا ہے, اپنی زندگی میں نہیں آ رہا ہے. تو یہ تو میرے خیال میں ہاف دو لے سے اس کا فاتحہ پڑھے کہ صاف اور شفاف الیکشن. پھر آپ کہتے ہیں مایوسی پھیلی ہوئی ہے, آپ ایسی باتیں کرتے ہیں. یہ کیوں کرتے ہیں؟ یہ بہت درد سے ہم کرتے ہیں, یقین جانیں بہت دکھ سے ہم کرتے ہیں یہ بات. یہ سیاسی جماعتیں, یہ ایک لیڈرشپ, ایک بندہ کتنے سال گزر کے یہاں تک آتے ہیں, جب وہ اس ماحول سے مایوس ہو جاتے ہیں پھر وہ کیا کریں, بات بھی نہ کریں. بات پر بھی پابندی ہے, لکھنے پر بھی پابندی ہے, سوچنے پر بھی پابندی ہے, جیسے کہ آج ہے. آپ سچ نہیں بول سکتے ہیں. اب میں کس کی مان لوں یار؟ خدا مجھے کہتا ہے کہ سچ بولے, عوام کا تقاضا بھی یہی ہے کہ سچ بولے, لیکن جو سچ سننا اور بولنا نہیں چاہتے وہ کہتے ہیں کہ سچ نہیں بولنا ہے. آج بول دیں آپ, ہمارے پروگرام جو بولیں گے چلے گا. تو لہٰذا صاف اور شفاف الیکشن نہیں ہونا ہے, خواب ہے. ہاں یہ 8 فروری کا الیکشن آئے گا, پھر دیکھتے ہیں کہ صاف اور شفاف. اور ہم چاہتے ہیں پاکستان میں سیاسی استحکام, ہم چاہتے ہیں پاکستان میں معاشی استحکام. 3 چیزیں مصطفیٰ نواز نے گن کے ہمارے سامنے رکھے, سیاسی, معاشی اور سیکورٹی. کیسے سیاسی استحکام آئے گا جب سیکورٹی نہیں ہے, آپ کی معیشت مستحکم نہیں ہے, آپ کی سیاست مستحکم نہیں ہے, باوجود اس کے الیکشن کے نتیجے کے بعد بھی میں دیکھ رہا ہوں. تو جب نہیں ہے, بلکہ میں تو ایک نئی جنگ دیکھ رہا ہوں. صحیح کہتے ہیں. تو پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اس ملک میں بصد احترام آپ کی جماعت اور نون لیگ سمیت, پیپلز پارٹی سمیت, سب سے پہلے لیول پلینگ فیلڈ کا مطالبہ آپ لوگوں نے کیا تھا. لاڈلے, میں آپ کو ریکارڈ پہ, لاڈلے کو ہٹانے کا مطالبہ آپ نے کیا تھا. آپ نے کہا تھا کہ ایک پیج والی سیاست نہیں چلے گی. اب جب آپ کو لیول پلینگ فیلڈ مل گئی ہے, اب جب لاڈلا ہٹ گیا ہے تو اب بھی معترض ہیں. میں ذرا سمجھنے سے کہا طلعت بھائی, بات یہ ہے اس کے بارے میں ہم سب کا ایک ہی فیصلہ تھا, تمام اپوزیشن کا, خواہ پیپلز پارٹی ہو, PMLN ہوں, میں, بلکہ A1 اس وقت کی حکومت میں شامل جماعت ہے. سلیکٹڈ کا لفظ تو پیپلز پارٹی کا ہی ایجاد کردہ ہے, پہلی ٹھیک ہے نا, سب سے پہلے بلاول نے کہا. تو تمام پارٹیاں اس پر متفق تھی کہ یہ حکومت سلیکٹڈ ہے, اس پر متفق تو ختم ہو گئی نا. لیکن اس کا مطلب تو یہ نہیں ہے یار کہ سلیکٹڈ کا پلس سلیکٹڈ, اس کا مطلب تو یہ نہیں ہے. پلس سلیکٹڈ, لیٹ می گو ٹو خرم صاحب, آپ نے پلس سلیکٹڈ, خرم صاحب بات جانے دیں پھر مجھے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سلیکٹڈ کا نتیجہ پھر کیا ہونا چاہیے, الیکٹڈ ہونا چاہیے. تو الیکٹڈ کیا نہیں آئے گا؟ میں نے آپ کو کہا کہ صاف اور شفاف الیکشن کا توقع مجھے نہیں ہے. خرم صاحب, کیا صاف اور شفاف انتخابات جو ہیں وہ سلیکٹڈ پلس پر منتج ہوں گے؟ اور اشارہ جو ہے بڑا واضح ہے, اگر انہوں نے نہیں بھی کیا اشارہ تو میں کہہ دیتا ہوں, ان کا خیال یہ ہے کہ میاں محمد نواز شریف کے ساتھ پہلے سے یہ طے شدہ نتیجہ ہے کہ انہوں نے پرائم منسٹر بننا ہے, اور تمام انتخابات اس طرف لے جائے جا رہے ہیں. طلعت صاحب, ہم ایک ایسی صورتحال میں کھڑے ہیں جہاں آج سے چند سال پہلے پاکستان کے عوام کو مقتدرہ کی طرف سے, عدلیہ کی طرف سے, میڈیا کی طرف سے ایک پورن بیچا گیا کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں یہ
जिम्मेदार हैं पाकिस्तान की खराबी की, तो इनको जेल में डालेंगे, इनके ऊपर जुल्म करेंगे तो पाकिस्तान ठीक हो जाएगा। जब आपने नफरत की, इंतकाम की सियासत देख ली और उसका नतीजा यह है कि पाकिस्तान तो ठीक नहीं हुआ, और अब जो है पर सारा बात आई कि गालिब 2013 से 17 हुकूमत नवाज शरीफ के रिकॉर्ड पर लोड शेडिंग की का खात्मा है, टारगेट किलिंग का खात्मा है, दहशतगर्दी का खात्मा है, पाकिस्तान से महंगाई का खात्मा है। शायद वही एक प्रोसेस आएगा दोबारा तो वो चलेगी। तो हमारी तो किसी से नहीं है कि कोई हमारे लिए प्रिजाइडिंग अफसर अगवा करे, कोई हमारे लिए गोलियां चलाए, कोई हमारे लिए आरटीएस को बिठाए। इंशाल्लाह ये प्रोसेस होगा और फ्री एंड फेयर होगा, और तमाम अगर उनको शिकायत है इलेक्शन कमीशन के नोटिस को लेकर आए। ये जो एक वेग बात है, कौन सी बात है कि ये सारा कुछ जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड कोड हो रहा है, हालांकि असल जो पॉइंट आउट करना है उस तरफ कोई नहीं आता कि हमें एक्चुअल इलेक्शन कमीशन से तकलीफ क्या है। ठीक, ज़रा मुसा साहब आपसे बात कर लेते हैं। मैं उसी नुक्ते की तरफ वापस आना चाहता हूँ। हमने इमरान खान के तजर्बे के दौरान ये देखा कि हम सब ये कहते थे कि कैसे उनको एक पेज के ज़रिए सपोर्ट किया गया। अब जब उस अखाड़ पछाड़ हुई उस तजर्बे की, जब इस्टेब्लिशमेंट का लाडला के वापस चला गया, लड़ाई शुरू हुई, कुछ नताइज तो निकलने थे ना। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आती कि जो इमरान खान के ओपोनेंट्स थे, इंक्लूडिंग योरसेल्फ ये वो, उनको अब उसके जाने के बाद क्या खौफ है? तलत भाई, एक तो तजर्बात की जब हम बात करते हैं तो हमें ये बात जहन में रखनी चाहिए कि इन तजर्बात की कॉस्ट कौन पे कर रहा है, कीमत कौन अदा कर रहा है। अभी हम जब ये गुफ्तगू कर रहे हैं, वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट आई है और इस रिपोर्ट के मुताबिक 9 करोड़ पाकिस्तानी इस वक्त सतह गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजारने पे मजबूर है। 2 करोड़ 80 लाख बच्चा इस वक्त स्कूल से बाहर है, जिसको तालीम नहीं, जितना स्कूल में है उससे कहीं ज्यादा बाहर है। फिर इसी तरह जो विमेन पार्टिसिपेशन है हमारी वर्क फोर्स के अंदर, वो इस रीजन में सबसे कम है। पॉपुलेशन का एक्सप्लोजन है, उसको काबू करने के लिए कोई हमारी तरजीहात नहीं है। तो असल कीमत जो है वो तो इस मुल्क के अवाम अदा कर रहे हैं तजर्बात की सूरत में। तो हमने इस मुल्क में मजीद कितने तजर्बे करने हैं? हमने जितने सारे तजर्बे किए हैं, अभी ये तजर्बा हो रहा है इलेक्शन में। देखें अभी ये इलेक्शन जो है, मैं बहुत अदब और एहतराम से खुरम भाई के गोश गुजार करना चाहता हूं कि फिजा ये बन गई है कि हम अरबों रुपए अगर इलेक्शन पे खर्च कर रहे हैं, टैक्स पेयर का पैसा जो लोगों से वसूल किया गया है। अगर किसी ने अपने स्कूटर में पेट्रोल डलवाया है, गाड़ी में पेट्रोल डलवाया है, बिजली का बिल दिया है, गैस का बिल दिया है, अपने बच्चों की स्कूल की फीस दी है, माचिस की डब्बी खरीदी है, उनसे टैक्स का पैसा लिया है और वो पैसा हम खर्च कर रहे हैं। लेकिन फैसला हम बंद कमरों में बैठ के कर चुके हैं कि ताजपोशी किसकी की जाएगी। नहीं, ये किस तरह आपको, आई वांट टू अंडरस्टैंड कि ये क्यों आप कहते हैं? देखिए ना, इसलिए कि हमारे मुल्क की जो पॉलिटिक्स है वो दायरों में घूमती है। 2018 में जो मंजूर नजर थे आज वो जेर एताब है, और जो उस वक्त जेर एताब थे आज मंजूर नजर है। मियां नवाज शरीफ साहब उस वक्त जो हुआ और जिन मसाइल का उन्हें सामने रहा, हम उस पर मोतनज रहे। लेकिन आज हमें ये उम्मीद नहीं थी, कम अज कम मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि मियां साहब वही मिसाक जमहूरियत दस्तखत करने के बाद, उस इर्तिकाई अमल से गुजरने के बाद वही रास्ता इख्तियार करेंगे इक़्तिदार हासिल करने के लिए जो इमरान खान साहब ने 2018 कौन सा रास्ता, मुक़्तदरा की खुशबू भी हासिल करके। मतलब हम चाहते हैं कि प्रोग्राम में ओपनली डिबेट हो। क्या शवाहिद है आपके पास? देखिए, नवाज शरीफ और इमरान खान की दोनों जो हैं एक ही सिक्के के दो हिस्से। देखें, इस वक्त अभी चंद रोज पहले मियां नवाज शरीफ साहब का बलूचिस्तान का दौरा हुआ। वहां पर बाप पार्टी के जो लोग थे वो रवाना किए गए मुस्लिम लीग नून में। तो ये वो वाज़ेह इशारे हैं हमारी सियासत के अंदर कि जिनसे आपको पता चल जाता है कि आपकी जो मुक़्तदरा है उसका टिल्ट किस जानिब है। और फिर उसके बाद जिस तरीके से अदालतों से रिलीफ मिलना शुरू हुआ, हम ये समझते हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब के साथ जो जिस तरीके से उन्हें हुकूमत से रुखसत किया गया, जो केसेस थे, जो सुप्रीम कोर्ट के बेंचेस थे जिन्होंने हमें उस वक्त बड़े बड़े लंबे भाषण दिए, पिटी द नेशन वाली बातें केसेस थे ना। अब गलत केसेस में रिलीफ मिल रहा है, आप कह रहे हैं वो भी गलत है। नहीं, हम ये नहीं कह रहे। और फिर जिस तरीके से जो पॉलिटिकल ओपोनेंट्स हैं उनको सारे रास्तों से साफ करके उनके लिए एक फील्ड सजाई जा रही है, तो ये इसके तो बहुत ज्यादा शवाहिद मौजूद हैं। लेट मी टेक अ ब्रेक है। ब्रेक के बाद हम बाकी पैनलिस्ट के साथ भी बात करेंगे और हम वाकईतन इसको डिबेट करना चाहते हैं कि इंतखाबात के बारे में ये जो माहौल बना हुआ है कि पहले से तयशुदा नताइज हैं, जो अमूमी ख़तरात हैं, ख़दशात हैं, इनका जिक्र किया गया, वो अपनी जगह पर मौजूद हैं। लेकिन अगर नतीजा पहले से तयशुदा है और ये
लेजेंड बनता है पाकिस्तान के अंदर, तो भले नतीजा सही हो या गलत, लोग इसी पर यकीन करेंगे। ब्रेक बाद इमरान खान तो आज के दिन आउट हुए इंतखाबात से, लेकिन बाकी सारे इन नजर आते हैं। लेकिन जो इन हैं उनका ख्याल है कि उनमें से भी चंद एक ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा इन हैं, यानी इंतखाबात के नताइज पहले से तयशुदा हैं। तो परवेश साहब, जब मैं बात कर रहा था मुस्तफा साहब से, तो आप बीच में कह रही थी कि आपको कितने शवाहिद चाहिए, तो मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि नहीं, ये मुझसे क्यों आप कहलवाना चाहते नहीं हैं? कहलवाना, सारी मैं जानना पाकिस्तान चाहता हूँ, को वाकई पता है। जानना चाहता हूँ। देखिए ना, मतलब एक आम के जो कैदी हो या कॉन्विक्ट हो, इस तरह की कौन पाकिस्तान में कोई सोच भी सकता है? देखिए, वैसे ये प्रोसेस जो है ना इस वक्त इलेक्शंस का, ये मैं पार्टी लाइन से ऊपर की बात करूँ, इसमें गरीब आदमी का कोई अमल दखल नहीं। ये जो गेम है इस वक्त, ये करोड़ों की गेम है। इसमें गरीब क्या, आम आदमी, मिडिल क्लास आदमी भी सोच नहीं सकता। 18 में ठीक जो है ना? मुख्तलिफ था, 13 में नहीं, ये मुख्तलिफ था। हमारा अलमिया है, लेकिन अब तो बहुत बढ़ चुकी है। जो अब हालात हैं, जो मईशत के मामलात हैं, एक तो वैसे ही आम आदमी इससे बहुत हद तक जो है वो बाहर है। उसके बाद जो रह गए चंद, उसमें भी पहले ही सब कुछ डिसाइड हो जाए। तो सवाल ये है कि पहली बात तो अब मुझे इस पे भी शक है कि जो ये चाह रहे हैं और जो नज़र आ रहा है इस वक्त मियाँ साहब को, हो सकता है कि वो डिलीवरी के वक्त वो चीज़ उन्हें ना मिले, वो जो है वो कुछ और शक्ल में हो। लेकिन इन्होंने ऑर्डर कुछ और किया और लिफाफे में से कुछ और निकला है। लिफाफे में से कुछ भी निकल सकता है। तो लिहाजा बात यह है कि इस तरीके से अगर कोई चीज़ आ भी जाए, हम भी कुछ ना कहें, मौलाना साहब भी कुछ ना कहें, मुस्तफ़ा भी चुप, हम सारे खामोश हो जाएं, ज़ाहिर है मुल्क में एक इस्तेहकाम की ज़रूरत है। तो क्या ये लाई गई चीज़, अब आप इसको पढ़ें मियाँ साहब के ख़यालात के साथ, मैं मियाँ साहब को इस पर मोर्द इल्ज़ाम नहीं ठहराती, शायद उनकी जगह कोई और भी हो तो ऐसे ही करे, लेकिन जो वो कहते हैं उनके दिल से, जो मियाँ साहब के मुखालिफिन कहते हैं कि उनके दिल से वो बातें नहीं निकली, वो सारी जो उन्होंने तकलीफ़ें बर्दाश्त की और किसने वो तकलीफ़ें कॉज की, वो नहीं निकली। और लिहाजा इस सूरत हाल में, वो रोज़ कहते हैं मियाँ साहब, रोज़ जिक्र करते हैं, और इस सूरत हाल में इस तरीके से लाए गया अगर कोई हम आ जाता है निज़ाम, तो आप मुझे बता दीजिए उसकी तवालत क्या है, उससे हमें क्या मिलेगा। 6-8 अरब इस कौम के जो हम हैं लगाने जा रहे हैं, जो लगते ही हैं लेकिन लगाने जा रहे हैं, लेकिन उसके बाद आप मुझे बताइए कि ये कोई तमगा तो नहीं है जिसको हम पहन के अगर मेरी पार्टी भी करे तो मैं कहूँगी ये कोई तमगा नहीं है। ठीक है, अभी मेरे पे किसी की नजर करम है, कल इमरान पे थी, परसों किसी पे भी हो जाए। अभी से जो हमें शवाहिद नजर आ रहे हैं, मियाँ साहब के दिल में अभी तक जो है खलिश है, और वो खलिश रोज उसका जिक्र करते हैं। वो किसी दिन ऐसा नहीं गुजरा कि उन्होंने ना कहा हो कि एहतसाब इन लोगों का नहीं होना चाहिए। आप जानते हैं, मैं जानती हूँ, हम सब जानते हैं, जब वो स्टेज आएगी तो फिर क्या होगा। लेकिन हम फिर भी उम्मीद करते हैं कि शायद कोई इसमें ऐसी गुंजाइश निकल आए कि सबको एक जैसे मौके हों। ये ना हो कि एक सूबे में कोई बाहर निकल के कैंपेन करे तो जान के लाले पड़ जाएं, और दूसरी तरफ ये हाल हो कि किसी को इतना खुद एतमादी हो कि मैं निकलूं क्यों, वो किसी से मिलना ही ना चाहे, वो पहले घर बैठे जीता हो। तो खुर्रम साहब, आप स्टूडियो का माहौल और गुफ्तो शनीद का जो रुख है उससे जान रहे होंगे कि ये किस तरफ मामला चल रहा है। बुनियादी इशू यही है कि ये तयशुदा है। मैं जानना चाहूँगा कि क्या आपकी पार्टी को ये बात वरी करती है कि जिसने हमेशा इस्टेब्लिशमेंट के बारे में तवील अरसे तक, शुरू से नहीं तवील अरसे तक एक स्टैंड रखा, अब उस पर ये इल्ज़ाम लग रहा है कि वो इमरान खान प्लस है। साहब, मैं तो सब अपने कॉलीग से इस्तदा करूंगा आपके तवज्जुह से कि बैठकर लिस्ट बना लें कि क्या होगा, तो ये कहेंगे कि इंतखाबात साफ और शफाफ हुए हैं। अभी तक तो यही लगता है कि अगर मियां नवाज शरीफ जेल में होते आज भी तो शायद इनके लिए साफ और शफाफ इंतखाबात होते, या जिस तरह 2018 के सेनेट के इंतखाब में हमसे शेर का निशान ले लिया गया था, तो अगर ये लिया जाए तो तब शायद फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो जाए। देखिए, फ्री एंड फेयर इलेक्शन के मीट्रिक हमारे सामने तो बड़े क्लियर हैं कि किसी झूठे केस में किसी मुंतखब वज़ीर आज़म को डाला नहीं गया जेल के अंदर। इमरान खान ने साइफर केस में खुद एतराफ़ किया है, उनसे वो खुफिया दस्तावेज गुम हुई है, कोशाखानी की एविडेंस बड़ी क्लियर है। यहाँ जिस केस में नवाज शरीफ को आपने जेल में डाला था, उसके जो जज के हालात थे, उसके बावजूद हमने मेरिट पर केस जीता है। तो लिहाजा अगर आरटीएस नहीं बैठता
اگر کسی ایک پارٹی کے لیے دوسری جماعت توڑ کر نہیں لایا جاتا تو ہماری جماعت میں کوئی شامل نہیں ہوا، پھر آپ کو ایک سینس آنی چاہیے کہ لیول پلینگ فیلڈ ہے۔ دوسرا جو بات کی گئی کہ جی دل میں خواہش ہے، سیاست کے سینے میں تو ہم نے سنا نہیں ہوتا، لیکن یہ خواہش ذاتی نہیں ہے، یہ خواہش اس کے ساتھ کھلواڑ کی ہے جس کا تقریر میں کیا تھا۔ وہ کوئی ذاتی انتقام نہیں دینا چاہتے، اس لیے انہوں نے کوئی بات نہیں کی، صرف ایک کہا پاکستان کے عوام سے کہ ان کہ آئین کے ساتھ اس طرح کا کھلواڑ نہ ہو۔ لیکن وہ اس کا نام نہیں لیتے۔ کیا نواز شریف کے ساتھ ایک بہت غیر معمولی طور پر ناانصافی اور ناحق کا سلوک، لہٰذا وہ بات خورم صاحب ہم آپ کی آڈیو کو فکس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، but there seems to be a problem with your audio، لیکن آپ کا جو مین نکتہ ہے وہ میں لے کے حافظ صاحب کے پاس آتا ہوں۔ فہرست بنا دیں جی، آپ بتا دیں کیا ہو کہ یہ جو زہریلا پن ہے، یہ خدشات سے بھرا ہوا جو ایک ماحول بن گیا انتخابات سے پہلے، اس کو ڈیفیوز کیا جا سکے، آپ سیٹل ڈاؤن ہو کہ جی یہ واقعتاً کچھ نسبتاً بہتر ماحول بن گئے، وہ کیا ہوں گے؟ پوائنٹس کیا ہوں گے فہرست کے؟ یہ کون کریں گے؟ آپ کریں گے نا؟ ہم ایک پیج پر ہیں، ہم سیاستدان ایک پیج پر ہیں، ہم تو نہیں ہیں ایک پیج پر، ہم ایک صفحے پر نہیں ہیں۔ دیکھیے ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں، کہاں ہے جمہوریت؟ مساق جمہوریت تو اس وقت ہم نے دفن کیا جب ہم نے NRO کیا۔ آپ مساق ملی کی بات کرتے ہیں، مساق ریاست کی آئین ہے، آئین پہ عمل کہاں ہے؟ ٹھیک ہے نا، آئین پہ عمل نہیں ہے، مساق جمہوریت پہ عمل نہیں ہے۔ اب یہ کیوں نہیں ہے؟ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ میری حکومت آئی، آپ کی حکومت آئی، مساق جمہوریت پہ تو آپ عمل کر سکتے تھے۔ آج ہم سب مثال میں دیتا ہوں، ہم نیب سے رو رہے ہیں۔ مساق جمہوریت میں کیا یہ طے نہیں تھا کہ نیب کو ہم ختم کریں گے؟ PMLN کی حکومت بھی آئی اور پیپلز پارٹی کی بھی آئی، دونوں حکومتوں میں ہم ساتھ تھے۔ کیا ہم نے نیب کیوں ختم نہیں کی؟ ہم نے کہا کہ بابا نیب کو سمندر برد کر دے۔ یہ ہتھیار کلاشنکوف کی طرح استعمال کیا جا رہا ہے، اور خاص کر سیاستدانوں کے خلاف۔ ہم یہ نہیں کر سکتے، ہم کیا کریں گے بھائی؟ دیکھیے جب تک ہم عوامی سیاست نہیں کریں گے، اس ملک میں نہ معاشی ترقی آئے گی، نہ سیاسی ترقی آئے گی، نہ قومی ترقی آئے گی۔ ہم پاور پالیٹکس کر رہے ہیں، ہم کس کو خوش کر رہے ہیں؟ ہم سچ کیوں نہیں بولتے ہیں؟ کیوں نہیں بولتے؟ بولے ہاں تو میں یہی کہہ رہا ہوں، ایک آدمی جب 100 میں 1 بولتا ہے، 2 بولتے ہیں، تو اس کی سچائی کے لیے کوئی آواز اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگر اس کو الٹا لٹکا دیا جاتا ہے، باقی سارے خاموش ہو جاتے ہیں۔ بھائی پاور پالیٹکس، آپ عوامی پالیٹکس کب شروع کریں گے؟ یہ فیصلہ سیاستدان کب کریں گے؟ ٹھیک ہے نا، آپ پاور پالیٹکس کا فاتحہ کب پڑھیں گے؟ سیاستدان یہ فیصلہ کب کریں گے؟ کیا طلعت صاحب یہ دونوں سیاستدان بیٹھے ہیں، آج پاکستان میں پاور پالیٹکس نہیں ہو رہی ہے؟ کہاں ہے پبلک کی سیاست؟ عوامی سیاست کہاں ہے؟ کہتے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہے۔ باپ پارٹی کیسی بنی؟ ثناء اللہ زیری کی حکومت ختم ہوئی نا، باپ پارٹی بنی، اور باپ پارٹی کہاں سے جنم لیا؟ PMLN سے۔ اب باپ پارٹی کہاں چلے گی؟ PMLN میں تو واپس چلے گی نا، PMLN سے نکلی، PMLN کے اندر گئی۔ اب آپ کا وزیر اعظم باپ پارٹی کا ہے، آپ کا وزیر داخلہ باپ پارٹی کا تھا، بلوچستان کا وزیر اعلیٰ باپ پارٹی کا ہے۔ اس الیکشن کو میں کیسے صاف اور شفاف الیکشن کہوں؟ یہ کس کا الیکشن ہے؟ اوکے، لیٹس ٹیک اے بریک ہے۔ پروگرام تو ہم نے بڑے انتخابی جوش کے ساتھ شروع کیا تھا، لیکن جو پروگرام آگے بڑھا تو لگا کہ انتخابی جوش جو ہے اس کے اندر ہوا زیادہ ہے اور سبسٹنس کم ہے۔ تو اب آپ لسٹ بنا دینا ہم کیا کریں۔ چلیں مولانا صاحب نے کہہ دیا جی کہ لمبا چوڑا قصہ ہے، عوامی سیاست پتہ نہیں کب شروع ہوگی، اب 3-4 ہفتے رہ گئے ہیں، اس میں کہاں پہ عوامی سیاست شروع کریں، اب کیا کریں؟ دیکھیں ایک تو طلعت بھائی 76 سالوں کا جو یہ سفر ہے، اس میں ہم نے ملک کو ایسی نہج پہ پہنچا دی ہے کہ جہاں پر مسائل اتنے گمبھیر ہو گئے ہیں اور ان کی سلوشنز وقت پہ تلاش نہ کرنے کی وجہ سے ہم ایک بڑے کرائسس کی جانب بڑھے، اور یہی وجہ ہے کہ لوگوں کے ذہنوں میں ایک انجانا سا ایک خوف ہے کہ مستقبل کیا لے کر آئے گا۔ اب ویسے جو گہما گہمی ہوتی ہے، ایک امید ہوتی ہے کہ ایک حکومت آئے گی، ایک پولیٹیکل پارٹی اپنا پرومسز کر رہی ہے، دوسری اپنے وعدے کر رہی ہے، اس ماحول کی کمی کیوں ہے؟ آج بھی دیکھیں یہ اعداد و شمار طلعت بھائی یہ بڑے ٹیلنگ ہیں
کہ آپ کی روٹین میں 15 سے 20 ہزار روز کا پاسپورٹ بنتا تھا اس ملک میں. آج آپ کا 35 سے 40 ہزار کے درمیان اپلیکیشنز ریسیو ہو رہی ہیں. پاسپورٹ آفس کے پاس کاغذ ختم ہو گیا ہے, لوگوں کو 2-2 3-3 مہینے کی تاریخیں دی جا رہی ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ لوگ جانا چاہتے ہیں. یہاں پر اس ملک میں تعلیم, صحت, خوشحال زندگی نہیں مل سک رہی لوگوں کو. وہ خطرناک سفر تگڑی کیمپینز کریں, لوگوں کا مزاج بدلیں, کوئی اس قسم کا تو کام. دیکھیں نا, اب وہ ہم اتنا عرصہ ان 76 سالوں میں ساری تلخ باتیں جو تھی ان کو ہم کارپیٹ کے نیچے ڈالتے رہے, ان کے اوپر ہم نے گفتگو نہیں کی مصلحت پسندی کی وجہ سے. لیکن آج ہمیں مصلحت پسندی کو سائڈ پہ رکھ کے ہمیں تلخ باتیں بھی کرنی پڑیں گی, کیونکہ یہ 25 کروڑ لوگوں کا ملک ہے اور ہم سب مل کے چاہتے ہیں کہ یہ ملک واپس پٹڑی پر آئے, یہاں پر لوگوں کے لیے ڈیلیور کرے یہ ملک. لیکن جس طرح یہ عمل چل رہا ہے آپ کے خیال میں اس کے ذریعے پٹڑی پر آئے گا نہیں؟ اس لیے نہیں کہ ہم بنیادی تضاد حل نہیں کر پا رہے اس ملک میں. وہ بنیادی تضاد یہ ہے کہ اس ملک کو چلانا کس کا کام ہے. یہ آپ کی پرنسپل کانٹرڈکشن ہے. یعنی سول نے چلانا ہے یا ملٹری نے؟ جی ہاں. اب دیکھیے, ہم پہلے اپنی انہی چیزوں کی وجہ سے ہر ایکسپیریمنٹ ابھی کون چلا رہا ہے؟ ہم نے کانٹیننٹ کی ریس سے ہم باہر ہو گئے, پھر ہم ریجن کی ریس سے باہر ہو گئے. یعنی جو میں نے ابھی آپ کو تھوڑی دیر پہلے اعداد و شمار دیے, اس کے بعد آپ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ دیکھ لیں, دیگر رپورٹ دیکھ لیں, آپ کا کرمنل لیگل سسٹم جو ہے وہ دنیا میں 130ویں نمبر پہ. ٹھیک. یعنی نہ اس ملک میں انصاف ہے, نہ چیزیں ٹھیک ہو رہی ہیں. تو کرنی کس نے؟ سیاستدانوں نے, اور ان کی تمام تر توجہ جس طرح حافظ صاحب کہہ رہے تھے پاور پالیٹکس کی جانب. اوکے, ویسے فرینکلی میرا ذاتی طور پہ پاور پالیٹکس کے ساتھ کوئی بطور تجزیہ نگار بہت زیادہ مسئلہ نہیں ہے. پاور پالیٹکس جو ہے وہ ساری دنیا میں ہوتی ہے, لیکن عوام سے اتنا نہیں کٹتی جتنا پاکستان کے اندر کٹ چکی ہے. تو خرم صاحب ذرا آپ کی طرف آتے ہیں, اس کے بعد پرویشر کے ساتھ میں کنکلوڈ کروں گا. ذرا فرمائیے گا کہ اس ماحول کو پرسیپشن انڈیکس کے اوپر, چلیں ہم بھول جاتے ہیں ریالٹی کیا ہے, اس کے اوپر ہم ڈس ایگری کر دیتے ہیں, یہ جو پرسیپشن ہے اس کو کیسے تبدیل کیا جائے؟ آپ نے کہا کہ ان سے فہرست بنوائیں, انہوں نے تو فہرست بنائی نہیں ہے. آپ کے خیال میں کچھ ایسا امکان ہے کہ آنے والے دنوں میں لیول پلینگ فیلڈ پرسیپشن انڈیکس کے اوپر ہوتی ہوئی نظر آئے؟ وہ کیا چیزیں ہو سکتی ہیں؟ جی, لیول پلینگ فیلڈ کی تو کوئی منطق کہیں سے درست سمجھ نہیں آ رہی طلعت صاحب. جو چیز میں سمجھ پایا ہوں اور جس پر کام ہو سکتا ہے کہ عوام کی بات تو ابھی ہم نے شروع کرنی ہے میاں نواز شریف نے. ابھی تو وہ ہر روز ایک ڈسکشن تھوڑی سی کرتے ہیں, جو آنے والی ان کی تقاریر ہے غالباً وہ 20 سے 25 جلسے کریں گے اس الیکشن کیمپین کے دوران پورے ملک میں. اس گفتگو میں پھر بات ہوگی جس کی طرف میرے بھائی مصطفیٰ نے اشارہ کیا ہے. عوام کی مہنگائی کی بات ہوگی, روزگار کی بات ہوگی, روپے کی قدر کو مستحکم کرنے کی بات ہوگی, وفاقیت کی بات ہوگی, عوام کی حاکمیت کی بات ہوگی. یہ ایک لاجیکل اگر ڈیمانڈ ہے تو انشاءاللہ وہ یہ جو مطالبہ ہے کہ عوام کی بات کرنی ہے وہ انشاءاللہ میاں نواز شریف کرنے جا رہے ہیں. کیونکہ ابھی تک ہماری تمام جو آپس میں بحث ہے وہ ہمیشہ ماضی پر ہوتی ہے کہ اس نے یہ کیا, اس نے وہ کیا. عوام تو یہ جاننا چاہتے ہیں کہ سیاسی جماعتیں ان کے بچوں کے لیے کیا کر سکتی ہیں, اور یہ جواب انشاءاللہ میاں نواز شریف انہیں اپنے آنے والی تقاریر میں دیں گے. جی, تقاریر کا انتظار کریں. نہیں, وہ تو کر لیں گے, لیکن بات یہ ہے کہ مجھے وہ دن بھی یاد ہے, ابھی ہم بات کر رہے ہیں تو مجھے وہ دن یاد ہے جس دن میاں صاحب کو نااہل کرنے سے پہلے ٹکرز چل رہے تھے, اسکرینوں پہ فیصلہ لکھوایا جا رہا ہے, اور پھر اس طرح وہ جو ہمارا ایک روایتی طریقہ اس طریقے سے آیا کہ میاں صاحب نااہل ہو گئے. وہ آج سے کتنے عرصے پہلے کی بات ہے, اور اس کے بعد پھر کس طریقے سے عمران خان آیا, کس طریقے سے تباہی مچی ملک کی, پھر کیا قیمت دے کے جو ہے ہم یہاں پہنچے. اور آج دیکھیے بات یہ ہے کہ کسی چھوٹے بچے کو آپ لڈو دکھائیں یا کوئی چاکلیٹ دکھائیں, وہ بھاگ کے اس کو پکڑ لے اور منہ میں ڈال لے, وہ بات سمجھ آتی ہے. لیکن ہماری جیسی جماعتیں, ان کی جیسی جماعتیں, ان کو اگر دکھایا بھی جائے تو تھوڑا سا تحمل, چاہے دکھاوے کے لیے, وہ کرنا بنتا ہے. یہ لوگ بھی دیکھتے ہیں. اب وہ اگر اس طریقے سے جو ہے وہ بھاگیں اتنی چکی پیسنے کے بعد, تو پھر لیگیسی تو کوئی سوال نہیں رہتا نا. لیگیسی کیا چھوڑنی, یہ جو ہے انتخاب بہت سے لوگوں کا آخری انتخاب بھی ہوگا, تو لہٰذا وہ کیا لیگیسی لوگوں میں چھوڑ کے جانا چاہ رہے ہیں, یہ بہت بڑا سوال ہے. اور اس کے نتیجے میں کیا ہوگا, جو اس کے نتیجے میں ہوا, جیسے یہ ہونے جا رہے, جیسے ہمیں نظر آتا ہے اور ہمارے خدشات ہیں, اس کو کون سنبھالے گا, کون اس کا ذمہ داری اٹھائے گا؟ جو اس کے نتیجے میں اگر اس قسم کی بد امنی اور گھڑمس مچ گیا تو کیا ہم اس کے متحمل ہیں اس سٹیج پہ؟ I have to leave it there. آپ چاروں کا بہت شکریہ, آپ نے پروگرام میں شرکت کی. جس طرح میں نے پہلے کہا کہ ہم نے انتخابی عمل کے حوالے سے
ایک जोश व खरोश पर मबनी प्रोग्राम शुरू किया था, लेकिन बड़ा सोबरिंग नोट के ऊपर हम इसको ख़त्म कर रहे हैं कि मामला इतना सीधा नहीं है कि आप तकरीर करेंगे और पाकिस्तान के अंदर सुधार आ जाएगा और पर्ची डिब्बे के अंदर डालेंगे तो उसके बाद नतीजा जो आएगा तो पाकिस्तान सीधा हो जाएगा। जो हमने माजी में किया है वो बाज़ औक़ात अपनी हौलनाकियों के साथ हमारे सामने भी खड़ा हो सकता है। तो देखते हैं कि इन इंतखाबात के नतीजे में पाकिस्तान में क्या होता है।